ہے دو ہی چیزیں ہیں کہ جن کو محض دیکھنے کا وہ بھی ثواب ہے, عبادت ہے. آپ بیٹھ کر مسجد حرام میں خانہ کعبہ کو دیکھتے رہے احترام اور تعظیم کے ساتھ, آپ کچھ نہیں کر رہے, نہ طواف کر رہے ہیں, نہ کچھ پڑھ رہے ہیں, نہ قرآن دیکھ رہے ہیں, یہ بھی عبادت ہے. اور بوڑھے والدین کو محبت بھری نگاہ سے دیکھنا بھی عبادت ہے. اور پانچ جگہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حقوق کے بعد والدین کے حقوق کا ذکر کیا. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, والدین کے ساتھ دیکھ سکو. اور اگر وہ تمہارے پاس ایک یا دونوں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ ہی جائیں, وَإِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ, انہیں کبھی اف نہ کہہ دو, وَلَا تَنْهَرْهُمَا, انہیں جھڑک نہ رہی, وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, بڑے ادب کے ساتھ بات کرنا ان کے ساتھ, وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, ان کے سامنے اپنے کندھے جھکا کر رکھنا عاجزی کے ساتھ, وَقُل رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, اللہ سے بھی دعا کرتے رہنا, پروردگار ان پر رحم فرما میرے والدین پر جیسے کہ انہوں نے مجھے پالا پوسا جبکہ میں چھوٹا سا تھا. یہ ہے خاندانی ادارے کی اقدار جو اسلام دیتا ہے.